السلام علیکم. سب سے پہلے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، میری ویڈیوز کو لائک کیجئے اور شیئر کرنا نہ بھولیں. ڈرامہ سیریل کمزرو کی نئی پرومو نشر کر دی گئی ہیں، جس میں آپ دیکھیں گے کہ آزر آئمہ سے کہتا ہے کہ دی، میں نے مونا کے لیے بہت اچھا رشتہ ڈھونڈا ہے. تو دی کہتی ہے، نہیں، فی الحال اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، میں نے رشتے والی مانسی سے کہہ دیا ہے، وہ اچھے رشتے ڈھونڈ کر لا دے گی. تو آسم کہتا ہے کہ دی، اگر رشتہ اچھا ہے تو آپ دیر کیوں کر رہی ہیں؟ تو دی کہتی ہے کہ تم اپنی بہن سے تنگ ہو کہ اسے ایسے ہی کسی کے ہاتھ باندھ کر اسے چلتا کر دو گے. تو دوسری جانب دکھایا جاتا ہے کہ مونا اپنے دوست سے بات کر رہی ہوتی ہے اور کہتی ہے کہ دی میرے لیے رشتے ڈھونڈ رہی ہے. تو وہ کہتا ہے کہ اگر تم کہو تو میں اپنے گھر والوں کو بیچ سکتا ہوں. تو دوسری جانب دکھایا جاتا ہے کہ آئمہ پہنچ جاتی ہے نبیل کے گھر. نبیل جب اسے اپنے گھر دیکھتا ہے تو بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے کہ کہیں آئمہ کو سچ کا پتہ نہ چل جائے، لیکن آخر کار سچ کو تو ایک بار کھلنا ہی ہے اور سچ تو چھپ نہیں سکتا، جو ہیں وہی ہوگا. اور اس کی بیوی اور بچہ گھر آ جاتے ہیں، آئمہ ان دونوں کو دیکھ لیتی ہیں. تو پرومو کے آخر میں دکھایا جاتا ہے کہ مونا اپنے دوست کے ساتھ مال میں ہوتی ہیں کہ وہاں پر وہ اپنے آزر بھائی کو دیکھ لیتی ہیں. اور اب آزر بھی ان دونوں کو دیکھ پائے گا یا مونا چھپ جائے گی؟ کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کرنا نہ بھولیے گا، لائک کر کے ضرور بتائیے گا. شکریہ.